السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم غير المغضوب عليهم ولا الضالين خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے سورہ فاتحہ کا آخری جز آخری ٹکڑا تلاوت کیا ہے مفسرین اکثر اس طرف گئے ہیں کہ یہ سورہ فاتحہ کی ساتویں آیت ہے اس پر تو سبھی کا اتفاق ہے کہ سورہ فاتحہ میں سات آیتیں ہیں اس لیے کہ قرآن حکیم کے چودھویں پارے سورہ ہجر کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا وَلَقَدْ آتَيْنَاكَ سَبْعًا مِنَ الْمَثَانِي وَالْقُرْآنَ الْعَظِيمِ اے ہمارے حبیب ہم نے آپ کو سات آیتیں ایسی دی ہیں جو بار بار دہرائی جاتی ہیں اور قرآن عظیم دیا ہے اس آیت کریمہ پر غور کیجیے تو پہلی بات یہ معلوم ہوتی ہے کہ سورہ فاتحہ میں سات آیتیں ہیں اس لیے کہ عربی میں سات کو سبع بولتے ہیں ہم نے آپ کو سات آیتیں دی ہیں اور سبع کے بعد جو من ہے عربی میں اس کو من بیانیہ بولتے من بیانیہ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ یہ سات آیتیں جو ہیں کیا ہیں بار بار دہرائی جانے والی ہیں من میں آ کر کے بتایا کہ یہ سات آیتیں کیسی ہیں بار بار دہرائی جاتی ہیں یہ تو مطلب ہو گیا سبع من المثانی کا اور ہم نے قرآن عظیم دیا آپ کو یہ در حقیقت سورہ فاتحہ کی دوسری صفت ہے پہلی صفت ہے سبع مثانی سات ایسی آیتیں جو بار بار پڑھی جاتی ہیں سورہ فاتحہ کی ایک صفت یہ ہے اور دوسری صفت ہے والقرآن العظیم یہ قرآن عظیم ہے یہ بھی سورہ فاتحہ کی صفت ہے صاف مطلب اس کا یہ ہوا کہ اس سورہ کریمہ میں سات آیتیں ہیں جو بار بار دہرائی جاتی ہیں اس وجہ سے اس کا نام سبع مثانی ہے اور قرآن عظیم ہے یہ اس کا دو مطلب ہے ایک مطلب تو یہ ہے کہ اس میں قرآن حکیم کا خلاصہ موجود ہے جو کچھ قرآن حکیم میں الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ سے بیان کیا گیا ہے والناس تک تمام مضامین کا خلاصہ اس سورہ کریمہ میں موجود ہے اس وجہ سے اس کو القرآن العظیم بھی بولتے ہیں تو گویا یہ عطف صفت علی صفت ہے القرآن العظیم ایک صفت ہے واو کے ذریعے قرآن عظیم کو سبع مثانی پر عطف کیا گیا عطف صفت علی صفت وہ کہ یہ دونوں صفتیں سورہ فاتحہ کی ہیں ایک صفت سورہ فاتحہ کی یہ سبع مثانی ہے سات آیتیں ہیں جو بار بار دہرائی جاتی ہیں اور دوسری صفت اس کی ہے کہ سورہ فاتحہ القرآن العظیم ہے کہ اس کے اندر قرآن حکیم کے تفصیلی مضامین کا مجملن خلاصہ موجود ہے لیکن کچھ لوگ اس بات میں اختلاف کرتے ہیں کہ وہ سات آیتیں کون کون سی ہیں بعض لوگ کہتے ہیں کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پہلی آیت ہے اس طرح صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین یہ ساتویں آیت ہوگی اور اکثر مفسرین اس طرف گئے ہیں کہ الحمدللہ رب العالمین یہ پہلی آیت ہے
ظاہر ہے کہ الحمدللہ رب العالمین کو جو پہلی آیت تسلیم کر لیا جائے تو غیر المغضوب علیہم ولا الضالین نیچرلی ساتویں آیت قرار پائے گی۔ بہرحال ہم نے سورہ فاتحہ کے آخری ٹکڑے کا یا آخری آیت کو تلاوت کیا ہے اور آج ہم اسی ٹکڑے کی تفسیر آپ حضرات کے سامنے پیش کرنا چاہتے ہیں۔ پہلے ترجمہ دیکھ لیجئے کہ اے ہمارے رب ہمیں صراط مستقیم پر ثابت قدم رکھ۔ کون سا صراط مستقیم، کون سا سیدھا راستہ؟ وہ راستہ جن پر چلنے والوں پر تیرا انعام ہوا۔ یہ تو انعمت علیہم تک ترجمہ ہوا۔ غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، مغضوب علیہم کے راستے سے بچا اور ضالین کے راستے سے بچا۔ دعا بہت جامع ہے۔ پہلے دعا میں یہ کہا گیا کہ اے اللہ ہمیں سیدھے راستے پر چلا، صراط مستقیم پر چلا، اور اس کے بعد دعا میں اس کی تفصیل بھی کی گئی کہ کون سا سیدھا راستہ میں چاہتا ہوں، وہ راستہ جن پر چلنے والے تیرے انعام اور اکرام فضل و کرم کے مستحق ہوئے، وہ راستہ مجھے چاہیے۔ اور پھر مزید تفصیل کرتے ہوئے دعا کرنے والا یہ کہتا ہے کہ اے اللہ جس راستے پر چلنے والوں پر تیرا انعام ہوا اس راستے پر چلاتے رہنا، ثابت قدم رکھنا، مغضوب علیہم کے راستے سے ہمیں بچاتے رہنا، ظالمین کے راستے سے بچاتے رہنا۔ یہ مغضوب علیہم کون ہیں اور ظالمین کون ہیں؟ صحیح ابن حبان کی ایک روایت اور ترمذی شریف کی ایک روایت سے اس بات کو واضح کر دیا گیا ہے۔ روایت اس طرح ہے، وعن عدی ابن ابی حاتم، وعن عدی ابن حاتم رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الیہود مغضوب علیہم والنصارى ضالون۔ رواہ ابن حبان فی صحیح و ترمذی فی سننہ، امام ترمذی اس کو اپنی سنن میں لائے ہیں اور حضرت ابن حبان اپنی صحیح کے اندر لائے ہیں۔ ترجمہ یہ ہے، حضرت عدی ابن حاتم کہتے ہیں، یہ جانتے ہیں کون ہے عدی ابن حاتم؟ یہ مشہور سخی جس کی سخاوت ضرب المثل ہے، قبیلہ طے کا رہنے والا، حاتم تائی، اس نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا زمانہ نہیں پایا لیکن ان کے صاحب زادے حضرت عدی کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا زمانہ رسالت اور زمانہ نبوت ملا۔ جب قبیلہ طے پر مسلمانوں نے حملہ کیا تو یہ بھاگ گئے، ان کی بہن گرفتار ہو کر کے آئیں۔ جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ پتا چلا کہ قبیلہ طے کے مشہور سخی حاتم کی بیٹی گرفتار ہو کر کے آئی ہیں، تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے ساتھ بڑا حسن سلوک کیا اور کہا کہ سخاوت یہ اخلاق کا اعلیٰ درجہ ہے، اور چونکہ تمہارا باپ اس اعلیٰ درجے کا مالک تھا لہذا میں تمہارے باپ کی سخاوت کے عوض، سخاوت کی وجہ سے تمہارے ساتھ حسن سلوک کرتے ہو تم کو آزاد کرتا ہوں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اس حسن سلوک کو دیکھ کر کے وہ بہت متاثر ہوئی۔ قبیلے تا جب آئیں تو ان کے بھائی ملے، چوری چھپے آئے تو ان کی بہن نے کہا کیوں چوری چھپے ادھر ادھر گھومتا پھرتا ہے؟ ارے جا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جناب میں، اتنا رحم دل اور اتنا اچھا آدمی میں نے آج تک اپنی زندگی میں نہیں دیکھا ہے، جا ان کی بارگاہ میں۔ عدی ابن حاتم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جناب میں آتے ہیں اور اسلام کے محاسن، اسلام کی خوبیاں سن کر کے مشرف اسلام ہو جاتے ہیں۔ یہ وہی عدی ابن حاتم ہیں کہ جب یہ آیت اتری سورہ توبہ کی کہ اتخذوا احبارہم ورہبانہم اربابا من دون اللہ، کہ ان لوگوں نے اپنے علماء اور اپنے پیروں کو اللہ کے علاوہ معبود بنا لیا ہے۔ انہوں نے یعنی نصارہ اور یہود نے اپنے علماء کو، اپنے احبار کو، ورہبانہم اپنے پیروں کو، درویشوں کو اللہ کے علاوہ معبود بنا لیا، رب بنا لیا ہے۔ تو حضرت عدی بن حاتم نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے ادب سے سوال کیا کہ اللہ کے رسول ہم نے تو اپنے علماء کو اور اپنے درویشوں کو
रब नहीं बनाया, कभी हमने उन्हें रब नहीं कहा कि आप हमारे रब हैं, और हमने उन्हें रब तस्लीम नहीं किया। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम गलत फहमी में हो, रब का यह मतलब नहीं है कि उनके सामने तुम सजदा करो और उन्हें रब रब बोलो। ये बताओ, क्या तुम्हारे उलमा और तुम्हारे दुर्वेश जिस चीज को हलाल कह देते थे तो तुम लोग आंखें बंद करके उसको हलाल समझ लेते थे? कहा कि हाँ अल्लाह के रसूल, ऐसा तो है। कहा कि तुम्हारे उलमा जिस चीज को चाहते हराम कर देते थे और तुम उसको आंखें बंद करके हराम समझ लेते थे, क्या ऐसा नहीं है? तो हजरत अदीब ने हातिम ने अदब से अर्ज किया कि अल्लाह के रसूल, ऐसा था और ऐसा ही है। कहा कि यही तो रब बनाना है। ये इस आयत करीमा का शान नुज़ूल है जो अदीब ने हातिम से एक हदीस में मरवी हुआ है। इसका मतलब यह हुआ कि उलमा की बातें बिला दलील मान लेना, उनकी बातों को आंखें बंद करके तस्लीम कर लेना, दर हकीकत उन्हें रब बनाना है। अब दुनिया में आप अपनी नजरें उठा करके देखिए, क्या यही मंजर और क्या यही माहौल हमारे सामने नहीं है? पीर ने जो कुछ कह दिया, मुरीद ने उस पर आमन्ना और सद्दकना कह दिया, आलिम ने कोई बात कह दी उस पर कोई दलील पेश नहीं की, सामने ने सुनने वाले ने उस पर आमन्ना और सद्दकना कह दिया, क्या वो हजरात इस दायरे में नहीं आते कि उन्होंने अपने उलमा और अपने दुर्वेशों को, अपने पीरों को, फकीरों को रब बना लिया? हकीकत में ऐसा ही है। ये वही अदीब ने हातिम है, ये फरमाते हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल यहूदु मग़ज़ूबुन अलैहिम वन नसारा ज़ाल्लून, कि आयत करीमा गैरिल मग़ज़ूबे अलैहिम वला ज़ाल्लीन में मग़ज़ूबे अलैहिम से मुराद यहूद हैं और ज़ाल्लून से मुराद नसारा हैं। गोया के गैरिल मग़ज़ूबे अलैहिम वला ज़ाल्लीन की तफसीर खुद नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कर दी है कि मग़ज़ूबे अलैहिम से मुराद यहूद हैं और ज़ाल्लून से मुराद नसारा हैं। गोया दुआ करने वाला ये दुआ करता है कि ऐ अल्लाह, मुझे यहूदियों के रास्ते पर मत चलाना और मुझे नसारा के रास्ते पर मत चलाना। क्यों? इसलिए कि यहूद इसी रास्ते पर चल करके अल्लाह के गजब पे मुस्तहिक हुए और नसारा एक रास्ते पर चल करके रास्ता भटक गए, लिहाजा हमें भटके हुओं का रास्ता नहीं चाहिए, अल्लाह उनका रास्ता नहीं चाहिए जिन पर तेरा गजब हुआ। इन दोनों फरीकों के रास्तों से हमें अलग थलग रहना रखना, उनके रास्ते पर हमें मत चलाना, हमें तो उन लोगों के रास्ते पर जमाए रखना जिन पर चलने वालों के ऊपर तेरा इनाम हुआ, जो तेरी नवाजिशों के मुस्तहिक हुए, तेरी इनायात के मुस्तहिक हुए, उस रास्ते के ऊपर हमें चलाते रहना, साबित कदम रखना। आप एक सवाल कर सकते हैं कि जो गलती यहूद ने की वही गलती नसारा ने भी की है, तो दोनों को मग़ज़ूबुन अलैहिम होना चाहिए। इसलिए कि जिस तरह यहूदियों ने हजरत उज़ैर अलैहिस्सलाम को, जो एक नबी थे उनके, उनको अल्लाह का बेटा बना लिया, इसी तरह नसारा ने भी, ईसाइयों ने भी हजरत मसीह अलैहिस्सलाम को, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह का बेटा बना लिया। वो यानी यहूद हजरत उज़ैर को इब्नुल्लाह कहते हैं और नसारा हजरत मसीह हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को इब्नुल्लाह कहते हैं, अल्लाह का बेटा, सन ऑफ गॉड। तो दोनों इन हरकतों में मुमासिल है, मुसावी है दोनों, तो दोनों को मग़ज़ूबुन अलैहिम होना चाहिए। जवाब उसका यह है कि दोनों मग़ज़ूबुन अलैहिम है, यहूद पर भी अल्लाह का गजब है, नसारा पर भी अल्लाह का गजब है, लेकिन यहूद का गुनाह बढ़ करके है नसारा के गुनाह से। क्यों? इसलिए कि यहूद ने जानबूझ करके, उनके पास इल्म होते हुए गलत रास्ता इख्तियार किया। उनके पास इल्म था, वो लोग अपने इल्म से काम न लेते हुए गलत रास्तों पर चलते रहे और नसारा के पास तो इल्म ही नहीं था, लिहाजा एक गुनाह के मैदान में आगे निकल गया और एक गुनाह के मैदान में पीछे, मग़ज़ूबे अलैहिम दोनों, लेकिन एक का गुनाह चूंकि दूसरे के बिलमुकाबिल बढ़ा हुआ है, लिहाजा अल्लाह तबारक व तआला ने यहूद के ऊपर मग़ज़ूबुन अलैहिम का हुक्म लगाया और नसारा के ऊपर ज़ाल्लून का हुक्म लगा करके छोड़ दिया, जबकि मग़ज़ूबुन अलैहिम दोनों हैं लेकिन एक का गुनाह ज्यादा है। इल्म रखते हुए
सही रास्ता न पकड़ना और एक है इल्म ना रखते हुए सही रास्ता इख्तियार ना करना, फर्क है दोनों में। नसारा के पास इल्म नहीं था, उन्होंने सीधा रास्ता इख्तियार नहीं किया, लेकिन यहूद के पास इल्म था, इल्म होने के बावजूद उन्होंने सही रास्ता इख्तियार नहीं किया, तो किसका गुनाह बड़ा है? यहूदियों का गुनाह बड़ा है। लिहाजा अल्लाह तबारक व तआला ने उनके ऊपर मखज़ूबुल अलीम का हुक्म लगाया और नसारा के ऊपर ज़ालून का हुक्म लगाकर छोड़ दिया। इसी वजह से सुफियान इब्न उवैना का कौल हजरत इमाम इब्न तैमिया रहमतुल्लाह अलैह ने इक्तिदाउस सिरातिल मुस्तकीम के अंदर नकल फरमाया है कि बेअमल आलिम यहूद की तरह है और आबिद जाहिल नसारा की तरह है। बेअमल आलिम यहूद की तरह, उसके पास इल्म है लेकिन फिर भी इल्म के मुताबिक अमल नहीं कर रहा, तो बेअमल आलिम यहूद की तरह, उसके पास इल्म है लेकिन फिर भी इल्म के मुताबिक अमल नहीं कर रहा, तो यहूदी तो हुआ, इसलिए कि यहूदियों के पास इल्म था, उन्होंने अपने इल्म के मुताबिक अमल नहीं किया। तो बेअमल आलिम यहूद की तरह है कि इल्म की रोशनी होते हुए सही रास्ते पर नहीं चल रहा है, अमल नहीं है उसके पास। और आबिदे जाहिल एक पूरी कौम है, एक पूरा टोला है जो इल्म हासिल करने को एक खतरनाक चीज समझता है। वो नहीं चाहते कि वो कुरान हकीम का इल्म हासिल करें, वो नहीं चाहते कि हदीस का इल्म हासिल करें, वो अपनी जहालत में मगन है, उन्हें इल्म नहीं चाहिए। बस चार छह बातें हैं, जिंदगी भर कोल्हू के बैल की तरह एक ही रूट पर घूमते रहते हैं। हां, इबादत में बहुत आगे हैं, यहां हल्का बना हुआ है, वहां हल्का बना हुआ है, वहां हल्का बना हुआ है, तहज्जुद पर तहज्जुद पढ़े जा रहे हैं, नवाफिल पर नवाफिल पढ़े जा रहे हैं, इशराक नहीं छूट रही है, अवाबी नहीं छूट रही है, सुनन नवाफिल के पाबंद है। लेकिन गौर कीजिए कि इस अमल के साथ इल्म है, इस अमल के साथ इल्म है। जिस तरह इल्म के साथ अमल का होना जरूरी, ऐसे ही अमल के साथ इल्म का होना जरूरी है। इसी वजह से आप बुखारी किताबुल इल्म खोलेंगे तो हजरत इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने एक बाब बांधा है। क्या बाब है? बाबुल, ये बाब है किस चीज का? कब्ल अल बाबुल इल्म कब्ल अल कौल वल अमल, ये बाब है इल्म का, बोलने से पहले और अमल करने से पहले। और हजरत इस बात के तहत हदीस ला रहे हैं, बताना यह मकसूद है कि अगर कोई आदमी कोई बात कहे तो पहले उस बात का इल्म होना चाहिए उसके पास। और हजरत इस बात के तहत हदीस ला रहे हैं, बताना यह मकसूद है कि अगर कोई आदमी कोई बात कहे तो पहले उस बात का इल्म होना चाहिए उसके पास, और अगर कोई आदमी अमल करे तो अमल करने से पहले उसे इल्म होना चाहिए। तो बेअमल आलिम यहूद की तरह है कि उसके पास इल्म है लेकिन अमल नहीं कर रहा है, रोशनी है लेकिन रोशनी से काम नहीं ले रहा है, तो ये यहूद की तरह है। और आबिदे जाहिल इबादत पर इबादत किए चला जा रहा है, तहज्जुद पर तहज्जुद पढ़े चला जा रहा है लेकिन उसके पास इल्म नहीं है, तो आबिदे जाहिल जिसके पास इल्म नहीं है वो नसारा की तरह है। इसका हाल वही होगा जो एक किताब में मैंने पढ़ा था, गालिबन लतीफा है, कि एक दफा शैतान एक आबिदे जाहिल के पीछे पड़ गया और उसने उस आबिदे जाहिल को भी बहकाना चाहा और एक आलिम भी उसकी निगाह में था उसको भी बहकाना चाहा। इसलिए कि एक शैतान ने आकर के ये बताया कि आज मैंने मियां और बीवी के दरमियान तफरीक करा दी है, तो शैतान को कोई खास खुशी नहीं हुई। लेकिन एक शैतान ने आकर के कहा कि आज मैंने एक लड़के को मदरसा जाने से रोक दिया है, इल्म दीन हासिल करने से रोक दिया है, तो उठा शैतान और उस शैतान को उसने गले से लगा लिया। तो वो शैतान जिसने मियां बीवी के दरमियान तफरीक करा के बहुत बड़ा काम किया था, उसे ये बात अच्छी नहीं लगी कि मैंने इतना बड़ा काम किया, मियां बीवी के दरमियान तफरका कर दिया, लेकिन उस काम की कोई अहमियत इबलीस साहब की निगाह में नहीं है, और उसने एक बच्चे को बहका दिया, कौन सा बड़ा तीर मार लिया। तो इल्म की अहमियत बताने के लिए उसने कहा कि आओ इल्म क्या चीज है दिखाता हूं। एक गधे को खूब सजाया संवारा, बेहतरीन चादर उसके ऊपर डाली और उसके बाद रात के एक खास हिस्से में एक आलिम का दरवाजा खटखटाया। आलिम साहब बाहर निकले, देखा कि एक नूरानी चेहरे वाला आदमी खड़ा है और एक जानवर सजा
समरा खड़ा है उसके बगल में, ताकि सलाम अलैकुम का, वालेकुम सलाम। आलिम साहब पूछ रहे कैसे आना हुआ रात के इस हिस्से में, कहा कि आप मुझे नहीं पहचान रहे। अरे मैं जिब्राइल हूं, अल्लाह ताला को आपकी इबादत बहुत पसंद आ गई है, बुराक भेजा है, तशरीफ रखी है मेराज के लिए। कहा कि ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, अरे नबी तो मेराज के लिए हमारे नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुंतखब किया गया था, किसी को और मेराज नहीं हुई है, हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खासा था, तू शैतान मर्दूद है। अरे मैंने किताबों के अंदर पढ़ लिया है, कुरान और हदीस में ये मालूम हो गया है कि मेराज सिर्फ नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए थी, किसी और के लिए ये मेराज नहीं है। लगता है तू शैतान, और यकीनन तू शैतान है। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, कहां का गधा, कहां का शैतान, भागा धुंधला करके। उसने कहा देखो इल्म इसे कहते हैं। उसके बाद रात के एक हिस्से में उसने एक आबिद जाहिल का दरवाजा खटखटाया, आबिद साहब निकले, सर पर गट्टे का निशान है, गट्टा बना हुआ है, इबादत से सर के ऊपर निशान बना हुआ है, पेशानी के ऊपर निशान बना हुआ है। आबिद साहब बाहर निकले, देखा कि एक नूरानी चेहरे वाला आदमी और बगल में एक जानवर सजा समरा खड़ा है। पूछा हजरत कैसे तशरीफ लाना हुआ, कहा कि अल्लाह को आपकी बात, कहा कर रहे थे अंदर, इबादत कर रहा था, तहज्जुद पढ़ रहा था। कहा कि अल्लाह तबारक ताला को आपकी इबादत बहुत पसंद आ गई है, मैं जिब्राइल हूं और ये बुराक आपके खिदमत के लिए हाजिर है, तशरीफ रखिए मेराज के लिए। हजरत खुश खुश आ करके उस गधे के ऊपर बैठ गए, शैतान ने ले जाकर के गलीज जगह पर ही हजरत को गिरा दिया। सुबह देख रहे हैं तो गंदगी में लथपथ है, वहां से घर तशरीफ लाए। कहा कि देखो जहल इसे कहते हैं। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने बाब बांधा, बाबुल इल्म कौलल कबल अल कौल वल अमल, ये बाब है इल्म का, बोलने से पहले और अमल करने से पहले। जो बात बोलो इल्म की रोशनी में बोलो, जो अमल करो इल्म की रोशनी में अमल करो, इल्म की वो अहमियत है। तो आलिम बिला अमल यहूद की तरह और आबिदे जाहिल ये नसारा की तरह है। मालूम यह हुआ कि इल्म और अमल दोनों लाजिमो मलजूम है, इल्म के बगैर अमल बेकार और अमल के बगैर इल्म बेकार है, दोनों लाजिमो मलजूम। तो नसारा की गलती कम थी बिलमुकाबिल यहूद के, मखजूब है इन दोनों, लेकिन अल्लाह ताला ने बतौर खास मखजूब अलैहिम का हुक्म यहूद पर लगाया, इसलिए कि उनकी गलती बड़ी थी कि उन्होंने इल्म की रोशनी पा करके इल्म के तकाजों पर अमल नहीं किया, और नसारा के पास तो इल्म ही नहीं था। और आपको मालूम है कि जब इल्म नहीं रहता तो बिदात ईजाद होती है, इल्म नहीं रहता तो बिदात ईजाद होती है, और इल्म के साथ जब अमल नहीं होता तो हुज्जत बाजी ये मैदान में आती है। अल्लाह तबारक तआला ने फरमाया वरहबानियतन इब्तदऊहा मा कतबनाहा अलैहिम इल्ला इब्तिगा रिज़वानिल्लाह, हमने ईसाइयों के ऊपर रहबानियत की, पहाड़ों में निकल जाना, बीवी बच्चों से कट जाना, पहाड़ों के गारों में घर बना लेना, जंगलों में टहलते रहना, ये बिदात ईजाद की ईसाइयों ने, रहबानियतन इब्तदऊहा बिदात ईजाद की रहबानियत की, किन्होंने, ईसाइयों ने, मा कतबनाहा अलैहिम, हमने उनके ऊपर फर्ज नहीं किया था। देखो ये बिदात क्यों ईजाद किया ईसाइयों ने, इसलिए कि उनके पास इल्म नहीं था, तो जिनके पास इल्म नहीं होता उनके यहां बिदातें ही बिदातें होती। एक पूरी कौम है जिसके पास इल्म नहीं है और वो बिदात के दलदल में गिरी हुई है, हर काम उनका बिदात की गलाजत में लिपटा हुआ होता है हर काम उनका, इसलिए कि उनके पास इल्म नहीं है। और एक कौम है पूरी की उनके पास इल्म है लेकिन इल्म के तकाजों पर अमल नहीं, हुज्जतबाजियां बहुत ज्यादा। ऐसा कैसे, यह हदीस तो ऐसी भी हो सकती है, यह हदीस मनसूख भी हो सकती है, यह हदीस तो इमाम शाफी की किताब में है, यह हदीस तो इमाम अहमद बिन हंबल की किताब में है, यह है मामला। तो गैर मग़ज़ूब अलैहिम वला ज़ालीन, ऐ अल्लाह मग़ज़ूब अलैहिम के रास्ते से हमें बचाए रखना, ज़ालीन के रास्ते से हमें बचाए रखना, बालफाज़ दीगर यहूद के रास्ते से बचाना और नसारा के रास्ते से बचाना। अब आगे हम ये बताना चाहते हैं कि मूजबात गज़ब क्या है, असबाब गज़ब क्या है। ये सिर्फ यहूदियों ही के लिए खास नहीं है और जलालत सिर्फ नसारा के लिए खास नहीं है। अगर यहूदियों की आदतें और उनके खसाइल आपके अंदर आ गए तो आप भी मखज़ूब अलैहिम हुए, और अगर नसारा के खसाइल और नसारा की आदत और उनके हैबिट्स अगर आपकी जिंदगी में आ गई तो आप भी ज़ालिम हुए। आपके अंदर कोई सुरखाब कपड़ा नहीं लगा हुआ है कि वही हरकतें आप दोहराए तो आप मखज़ूब अलैहिम ना हो, और वो हरकतें उन्होंने की तो वो मखज़ूब अलैहिम हो गए। तो मुझे बातें गज़ब क्या है,
غضب کے موجبات میں سے پہلا موجب, غضب کے اسباب میں سے پہلا سبب, غضب کے ریزنز میں سے پہلا ریزن, فرسٹ ریزن شرک ہے. اگر آدمی شرک میں مبتلا ہوا غضب کا مستحق ہے. دلیل ملاحظہ ہو, اللہ تبارک تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے اِنَّ الَّذِينَ اتَّخَذُوا الْعِجْلَ سَيَنَالُهُمْ غَضَبٌ مِّن رَبِّهِمْ وَذِلَّةٌ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَكَذَلِكَ نَجْزِي الْقَوْمَ الْمُفْتَرِينَ. کہ بے شک وہ لوگ جنہوں نے بچھڑے کو معبود بنا لیا, کون تھے یہ؟ بنی اسرائیل تھے. حالانکہ ان شیطانوں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ہاتھوں زبردست معجزہ دیکھا تھا, بحر قلزم کو بحر احمر کو پھٹتا ہوا دیکھا تھا اپنے سامنے, کہ پانی دو قطاروں میں تا حد نگاہ پورا اوپر اٹھ گیا ہے اور بیچ میں راستہ بن گیا ہے. اتنا بڑا معجزہ دیکھنے کے بعد اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت دیکھنے کے بعد آدمی کا شرک میں مبتلا ہونا ایک حیرت انگیز بات ہے. لیکن یہ قوم جب دریا سے پار ہوئی تو اسی شرک کی غلاظت میں پھنس گئی اور شرک کے دلدل میں گھس گئی, اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہی کا تذکرہ کرتے ہوئے فرمایا کہ یہ قوم بچڑے کی پرستش میں مبتلا ہو گئی, اسی وجہ سے ہمارے غضب کا مستحق ہوئی. ان الذين اتخذوا العجل سينالهم غضب من ربهم, بے شک وہ لوگ جنہوں نے بچڑے کو اپنا معبود بنا لیا ان قریب ان کو پا لے گا غضب ان کے رب کی طرف سے. یعنی چونکہ یہ شرک میں مبتلا ہے لہذا ان کے اوپر اللہ کا غضب آنے والا. اب بتائیے جو قبروں کی پرستش میں مبتلا ہے, بچڑے کی پرستش اور قبروں کی پرستش ایک ہی بات ہے. اور عجیب بات ہے کہ بچڑے کی پرستش تو غنیمت ہے, کم سے کم وہ زندہ ہے, تو مردہ ہے کم سے کم اس کے پاس حیات ہے, زندگی ہے, لیکن اس کے پاس تو حیات نہیں ہے. لہذا قبروں کی پرستش کرنے والے بالمقابل بچڑے کی پرستش کے زیادہ مجرم ہیں. وہ گائے پوج رہے مجرم ہیں, مشرک ہیں, لیکن مردوں کی پرستش کرنے والے اس سے بھی بڑے مجرم ہیں. ان الذین اتخذوا العجل سینالهم غضب من ربهم, اور ان کے اوپر اللہ کا غضب آ کر رہے گا, رب کی طرف سے ان کے غضب آ کر. سینالهم غضب من ربهم, اپنی طرف سے تھوڑی کہہ رہا ہوں میں, یہ قرآن کی آیت ہے. ان الذین اتخذوا العجل سینالهم غضب من ربهم, بے شک وہ لوگ جنہوں نے بچڑے کو اپنا معبود بنا لیا, بچڑے کی پرستش شروع کر دی, ان قریب ان کے اوپر ان کے رب کی طرف سے غضب آئے گا. ایک تو شرک ہے موجبات غضب میں سے ایک موجب, اسباب غضب میں سے ایک سبب, اور غضب کے ریزنز میں سے ایک ریزن, وجوہات غضب میں سے ایک وجہ. غضب کے اسباب میں سے اور کوئی سبب ہے؟ جی ہاں ہے, ایک اور سبب ہے. غضب کے اسباب میں سے اور کوئی سبب ہے؟ جی ہاں ہے, ایک اور سبب ہے. کسی مومن کو جان بوجھ کر کے گولی مار دینا, قتل کر دینا, مومن کو جان بوجھ کر کے قتل کر دینا, یہ موجبات غضب میں سے. ایسا آدمی اللہ کے غضب کا مستحق ہے. اللہ فرماتا ہے وَمَن يَقْتُلْ مُؤْمِنًا مُتَعَمِّدًا فَجَزَاؤُهُ جَهَنَّمُ خَالِدًا فِيهَا وَغَضِبَ اللَّهُ عَلَيْهِ وَلَعَنَهُ وَأَعَدَّ لَهُ عَذَابًا عَظِيمًا. جو آدمی کسی مومن کو جان بوجھ کر کے قتل کر دے تو اس کا بدلہ جہنم ہے, اس کے اندر ہمیشہ رہے گا. فَجَزَاؤُهُ جَهَنَّمُ خَالِدًا فِيهَا, اس میں ہمیشہ رہے گا. وَغَضِبَ اللَّهُ عَلَيْهِ وَلَعَنَهُ, اس کے اوپر اللہ کا غضب, اس کے اوپر اللہ کی لعنت. تو کسی مومن کو جان بوجھ کر کے قتل کرنا بھی موجبات غضب میں سے ایک موجب ہے, اسباب غضب میں سے ایک سبب ہے. اور تیسرا موجب, تیسرا سبب غضب کے اسباب میں سے, رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت ہے. اللہ فرماتا ہے ام اردتم ان یحل علیکم غضب من ربکم فاخلفتم موعدی. کیا تم لوگوں نے یہ ارادہ کیا ہے کہ تمہارے اوپر, کیا تم یہ چاہتے ہو کہ تمہارے رب کی طرف سے غضب آ جائے تمہارے اوپر, اسی وجہ سے تم نے میرے وعدے کی خلاف ورزی کی ہے. یہاں وعدے کی خلاف ورزی سے مراد نبی کے وعدے کی خلاف ورزی ہے. یہ بات حضرت موسیٰ علیہ السلام کہہ رہے فاخلف تم موعدی, تم نے میرے وعدے کی خلاف ورزی کی ہے. میں جب کوئی طور پر جا رہا تھا تو میں بول کر کے گیا تھا کہ تم لوگ میرے آنے تک کوئی گڑبڑ نہیں کرو گے, اور میں وہاں کوئی طور پر چلا گیا, تم سب کے سب شرک میں مبتلا ہو گئے, سامری نے بچڑے کی پرستش میں تم سب کو ڈال دیا. تو فاخلف تم موعدی, تم نے میرے وعدے کی خلاف ورزی کی, تو کیا تم یہ چاہتے ہو کہ تمہارے اوپر میرے رب کا غضب آ جائے؟ اس کا مطلب یہ ہوا کہ رسول کی مخالفت کرنے والے کے اوپر بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کا غضب آتا ہے. اور اسی بات کو
مزید وضاحت کے ساتھ اللہ تبارک و تعالی نے سورہ نور کے آخر میں فرمایا فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ أَنْ تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ أَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ, ان لوگوں کو ڈرتے رہنا چاہیے جو میرے رسول کے حکم کی خلاف ورزی کرتے رہتے ہیں. یخالفون عن امرہ, امرہ اے امر رسولی, میرے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی خلاف ورزی کرتے رہتے ہیں. کس چیز سے ڈرنا چاہیے؟ ان تصیبہم فتنہ, ان کی کہیں انہیں کوئی فتنہ نہ گھیر لے, کوئی فتنہ نہ گھیر لے. امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ نے فتنے کی تفسیر کرتے ہوئے فرمایا اتدریم الفتنہ, کتاب التوحید اٹھا کر کے دیکھو, کتاب التوحید کی جو شرح فتح المجید اس کا ترجمہ ہدایت المستفید, اس کے اندر آپ دیکھیے تو یہ روایت آپ کو ملے گی کہ حضرت امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ نے اس آیت کریمہ میں جو فتنے کا لفظ ہے, فتنے کے لفظ کے بارے میں پوچھا اتدریم الفتنہ, آیت کریمہ میں جو لفظ فتنہ ہے اس کے بارے میں سمجھتے ہو فتنہ کیا ہے؟ اتدریم الفتنہ, الفتنہ تو ہوا ہے شرک, فتنہ شرک ہے. یہاں آیت کریمہ میں فتنہ سے مراد شرک ہے. تو گویا کہ مطلب یہ ہوا کہ جو لوگ میرے رسول کے حکم کی مخالفت کرتے ہیں, خلاف ورزی کرتے ہیں, کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ شرک میں مبتلا ہو جائے. اس کا مطلب یہ ہوا رسول کی مخالفت کرنے والا کہیں نہ کہیں شرک کے دلدل میں گرفتار ہو جائے گا. اور اس کی مثال بھی تو ہمارے سامنے ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی خلاف ورزی کرنے کی وجہ سے وہ لوگ بچڑے کی پرستش میں مبتلا ہو گئے. تو جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی خلاف ورزی کر کے کوئی آدمی قبر پرستی میں مبتلا نہیں ہو سکتا, یقیناً شرک میں مبتلا ہو جائے گا. طرح طرح کے شرک کے جو اقسام ہیں ان میں کے کسی قسم کے اندر مبتلا ہو سکتا ہے اور یقیناً مبتلا ہو جائے گا. اس لیے کہ یہاں فتنہ سے مراد شرک ہے امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کی تفسیر کے مطابق. تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی مخالفت اور آپ کے حکم کی خلاف ورزی بھی موجبات غضب میں سے غضب ہے, سبب ہے, اسباب غضب میں سے ایک سبب ہے. اس کے علاوہ ایک اور سبب ہے, کلو من الطیبات ما رزقناکم ولا تطغوا فیہ فیحل علیکم غضبی. پاک روزی تلاش کرے آدمی, حتی لسا, محنت کرے, کوشش کرے روزی کے کمانے. اگر آدمی حرام ذرائع سے روزی کو حاصل کرتا ہے, اللہ تبارک تعالیٰ فرماتا فَيَحِلَّ عَلَيْكُمْ غَضَبِي, اگر تم حرام روزی کھاؤ گے تو میرا غضب تمہارے اوپر نازل ہوگا. یہی سمجھ لیتے ہیں ہم کہ غضب کا کیا مطلب ہوتا ہے, غضب کا مطلب کیا ہوتا ہے. غضب نازل ہوا یہود کے اوپر, نصارہ کے اوپر, اور ہم اگر گڑبڑی کریں گے, قرآن کی ان آیات کی خلاف ورزی کریں گے تو ہمارے اوپر غضب نازل ہوگا. غضب کا کیا مطلب ہے؟ تو یہ تھا غضب کے موجبات اور غضب کے اسباب میں سے موجبات کچھ اور کچھ اسباب. یہی ساری باتیں یہود کے اندر تھیں, اب یہی ساری باتیں اگر ہمارے اندر آ جائیں جن کی ممانعت ان آیات کے اندر کی گئی تو ہم بھی غضب کے مستحق ہو سکتے ہیں اور یقیناً ہو جائیں گے. نصارہ ظالم کیسے ہوئے؟ ضلالت کے موجبات کیا ہیں؟ تو موجبات ضلالت میں سے, گمرہی کے اسباب میں سے کچھ اسباب قرآن حکیم نے بیان کیے. ایک سبب تو گمرہی کا یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فیصلہ کر دیں, آدمی جان لے کہ ہاں یہی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے, اس کے بعد وہ یہ سمجھے کہ یہ نبی کی بات ہے. کیا ہمارے امام یا کوئی دوسری ہستی نے یہ بات کہی ہے تو کیا غلط ہو سکتی ہے؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے قول کو ٹھکرا دے لے, فیصلہ نبی کا کچھ, اس فیصلے کو چھوڑ کر کے ایک دوسرا فیصلہ اختیار کرے تو ایسا آدمی بھی ضلالت کے راستے پر ہے. دلیل دلیل ملاحظہ, اللہ تعالیٰ سورہ احزاب میں فرماتا ہے, اللہ تعالیٰ سورہ احزاب میں فرماتا ہے وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ إِذَا قَضَى اللَّهُ وَرَسُولُهُ أَمْرًا أَن يَكُونَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ مِنْ أَمْرِهِمْ وَمَن يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا مُبِينًا. فقط ظلالم مبینہ, کسی مومن مرد کے لیے, کسی مومنہ عورت کے لیے گنجائش نہیں رہ جاتی کہ اذا قضى الله ورسوله, جب اللہ اور اس کا رسول کسی فیصلہ کر دے کہ یہی ہونا, اللہ کہہ دے یہی ہونا, یہ فیصلہ میرا, رسول یہ کہہ دے کہ میرا یہی فیصلہ ہے, تو کسی مومن مرد کے لیے, کسی مومن عورت کے لیے گنجائش نہیں رہ جاتی تو اپنا اختیار استعمال کرے, ان یکون لہم الخیرہ, اس کے لیے اختیار رہ جائے. اور اگر کوئی آدمی ایسی گڑبڑی کرتا ہے, اختیار استعمال کرتا ہے رسول کے فیصلے کے بعد, ومن یعص اللہ, تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کرتا ہے, اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کرنے والا, ومن یعص اللہ ورسولہ فقد ضل ضلالا مبینا, جو اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کرے وہ تو واضح اور کھلی ہوئی گمراہی میں چلا گیا. یہ آیت کریمہ کیا بتا رہی ہے؟ یہ آیت کریمہ بتا رہی ہے کہ نبی جب کوئی فیصلہ کر دے تو آنکھیں بند کر کے اس فیصلے کو تسلیم کرو.
اور عمل نے اس وقت تک کہو کہ سر تسلیم خم ہے جو مزاج یار میں آئے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جس چیز کا فیصلہ کر دیا ہے اب چوہ چرا کی قطن گنجائش نہیں ہے, اب اختیار کی قطن کوئی گنجائش نہیں ہے, چپ چاپ آنکھیں بند کر کے اس کو تسلیم کر لو. اس لیے کہ دنیا کے اندر اگر کوئی ہستی ہے جس کی بات کو آنکھیں بند کر کے تسلیم کیا جائے وہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہستی ہے. اس کے علاوہ ہر شخصیت کے قول کو مانا بھی جا سکتا ہے اور اس کے قول کو رد بھی کیا جا سکتا ہے. صرف یہی ایک ہستی ہے. کیوں؟ اس لیے کہ ان کو بڑا اللہ نے بنایا ہے, لہذا جب اللہ نے بڑا بنا دیا تو اب ہم کو اس بڑے کی بات چپ چاپ مان لینی ہے, اور جو بڑے ہیں ان کو دنیا نے بڑا بنایا ہے. جی ہم اور آپ نے بڑا بنایا ہے, لہذا ہم ان کی بات رد بھی کر سکتے ہیں اور ہم ان کی بات مان بھی سکتے ہیں. لیکن جسے اللہ نے بڑا بنا دیا ہو, رب نے بڑا بنا دیا ہو, اب اس کی بات کے اوپر آمنا و صدقنا کہنے کے سوا اور کوئی چارہ رہ جاتا ہے؟ یہاں اختیار کی کوئی گنجائش ہے؟ قطعاً نہیں. اگر مومن ہے تو, اور اگر ایسا کرتا ہے تو اللہ اس کے رسول کی مخالفت کرتا ہے, نافرمانی کرتا ہے. اور آیت کریمہ میں فرما دیا گیا جو اپنا اختیار استعمال کرے, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول کے فیصلے کے بعد تو اللہ کی نافرمانی کرتا ہے, اس کے رسول کی نافرمانی کرتا ہے, اور اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کرنے والا فقط ضل ضلالا مبینا, وہ دور کی گمراہی میں چلا گیا. اور موجبات ضلالت میں سے کوئی موجب اسباب ضلالت میں سے اور کوئی سبب, ایک سبب اور ہے, کیا؟ غلو کرنا. غلو کرنے کا مطلب یہ ہے, ایک ہوتا ہے تنقیص, ایک ہوتا ہے غلو. گویا کہ افراط اور تفریط دونوں سے منع کیا گیا. کوئی آدمی مڈل پاس ہے, اب اس کو کہہ دینا کہ یہ ایم اے ہے, یہ غلو ہے. اور کوئی آدمی ایم اے ہے, اسے کہہ دینا کہ یہ میٹرک فیل ہے, یہ تنقیص ہے اس کی, یہ تنقیص ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک مقام عطا فرمایا ہے, ایک مقام قائم کیا ہے. اب اس مقام سے ہمیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اونچا بھی نہیں اٹھانا ہے, اور اس مقام سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو نیچا بھی نہیں کرنا ہے. اس لیے کہ یہ مقام اللہ نے متعین کیا ہے, وہ مقام رسالت ہے, وہ مقام محمد ہے صلی اللہ علیہ وسلم, کہ اس مقام سے ہم آپ کو اوپر بھی نہیں اٹھا سکتے اور اس مقام سے ہم آپ کو نیچے نہیں گرا سکتے. اگر کوئی آپ کو اس مقام سے اونچا اٹھائے تو وہ افراط میں مبتلا ہوا, اس لیے کہ اس نے غلو کیا. اور اگر آپ کو آپ کے متعین مقام سے نیچے لائے تو در حقیقت اس نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تنقیص کی, یہ تفریط میں مبتلا ہے. اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسانوں کو, خاص طور سے امت محمدیہ کو, افراط اور تفریط دونوں سے روکا ہے, غلو سے بھی روکا ہے اور تنقیص سے بھی روکا ہے. کسی کو اس کے مقام سے آگے نہ بڑھاؤ, کسی کو اس کے مقام سے نیچا مت کرو. اور اسی بات کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بخاری کی ایک روایت کے اندر موجود فرمایا, لا تترونی کما اطرت النصارى المسيح ابن مریم, ارے میرے بارے میں زیادتی مت کرو, مجھے مت بڑھاؤ میرے مقام سے, جیسا کہ نصارہ نے اپنے نبی مسیح ابن مریم کو ان کے مقام سے بڑھا دیا. وہ تو پیغمبر تھے, ابن اللہ کہہ دیا انہوں نے, سن آف گاڈ کہہ دیا. ابھی جو پیغمبر اسے سن آف گاڈ کہہ دینا, یہ تو غلو ہے, افراط ہے کہ نہیں ہے. اور یہودیوں نے کیا کیا, تمام پیغمبران اسلام کو گالیاں دی یہودیوں نے, انہوں نے تنقیص کی. تو یہودی تنقیص کے مرتکب ہوئے اور نصارہ غلو کے مرتکب ہوئے, لہذا دونوں افراط اور تفریط میں مبتلا ہو گئے. اللہ نے کہا کہ تم افراط اور تفریط کے راستوں سے بچتے ہوئے بیچ کے راستے پر چلو, وان ھذا صراطی مستقیما فاتبعوه, یہ سیدھا راستہ, اس پر چلتے چلے جاؤ افراط اور تفریط کے راستے سے بچتے ہوئے. کیا آج یہی نہیں ہے؟ کیا آج یہی نہیں ہے؟ بعض لوگوں نے تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تنقیص کرتے ہوئے کہا کہ میں بھی نبی ہوں. مرزا غلام احمد قادیانی نے, قادیانیوں نے تو نبوت کا دروازہ کھول دیا, جبکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر نبوت کا دروازہ بند ہو گیا تھا. یہ نبی کا امتی تھے, مرزا غلام احمد قادیانی بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی تھا, لیکن دیکھو اس امتی نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تنقیص کی, آپ کو آپ کے مرتبے سے نیچا کیا. آپ کا مرتبہ خاتم النبیین کا مرتبہ تھا, آپ نے نبیوں کے سلسلے پر مہر لگا دیا, بات کے بعد کوئی نبی آنے والا نہیں. اس نے آپ کی حیثیت کو چیلنج کیا, کہا کہ میں نبی ہوں. اس نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تنقیص کی, آپ کے مرتبے پر ڈاکہ ڈالا. دیکھو تنقیص کا مرتکب ہوا, گمراہ. اور ایک فرقے نے کیا کیا کہ اس نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اتنا بڑھایا کہ معراج کے اندر یہ بیان کیا جاتا ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اتنا آگے گئے کہ اللہ تعالیٰ کو آپ نے دیکھا کہ پھیٹا باندھ رہا ہے, پھیٹا باندھ رہا ہے. جیسے وہ امام لوگ امامہ باندھتے ہیں نا, اب اللہ تبارک و تعالیٰ کو امامے کی کیا ضرورت ہو, تو لامحدود ہے, کون سا امامہ باندھے گا وہ, کون سا امامہ باندھے گا وہ, لامحدود ہے. تو اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کیسے اللہ تبارک تعالیٰ کو, جب وہ لامحدود ہے, محدود آ کر تو لامحدود کو کیسے دیکھ سکتی ہے, یہ جھوٹی بات ہے. اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں تخت کے اوپر بٹھا لیا, عرش کے اوپر بٹھا لیا. بعض لوگوں نے تو یہاں تک مبالغہ کیا کہ وہی جو مستوی عرش تھا خدا ہو کر اتر پڑا ہے مدینے میں مصطفیٰ ہو کر, یہ کیا ہے, یہ غلو نہیں ہے؟ یعنی نبی کو اللہ بنا دینا یہ غلو ہے. اور مرزا غلام احمد قادیانی کی طرح مقام نبوت پر ڈاکہ ڈال کر کے یہ کہنا کہ میں نبی ہوں, یہ تنقیص ہے. تو گویا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی بھی افراط اور تفریط میں مبتلا ہو گئے. اب ہم کو چاہیے کہ ہم افراط اور تفریط کے راستے سے بچنے میں بیچ بیچ کے راستے پر چلیں, اور یہ بیچ کا راستہ صراط مستقیم ہے.
اور اللہ تبارک تعالی نے منع فرمایا کہ یا اہل کتاب تم اپنے دین میں غلو مت کرو. غلو سے منع کر دیا گیا. ہمارے لیے بھی وہ ممانعت, جس کا جو درجہ ہے اس کو اسی درجے کے اوپر رکھا جائے, غلو نہ کیا جائے اور نہ تنقید کی جائے, نہ افراط میں مبتلا ہو آدمی نہ تفریط میں مبتلا ہو. تو یہ موجبات ضلالت میں سے ایک موجب ہے, ایک سبب ہے. اس لیے کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے غلو کے بعد لفظ ضلالت استعمال کیا. پھر سے بات پڑھتا ہوں, یا اہل الکتاب لا تغلو فی دینکم ولا تتبعوا ہوا قوم قد ضلوا من قبل وضلوا کثیرا وضلوا عن سبیل. اس کا مطلب یہ ہوا کہ غلو کرنے کے بعد یہ عیسائی ضلالت میں مبتلا ہو گئے. تو غلو یہ ضلالت کے اسباب میں سے ایک سبب ہے. ضلالت اور گمرہی کے اسباب میں سے ایک سبب بدعت بھی ہے, ایک سبب بدعت بھی ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث پاک جسے امام مسلم رحمت اللہ علیہ حضرت جابر بن عبداللہ سے کتاب الجمعہ میں لائے. کتاب الجمعہ آپ کھولیں گے نا مسلم شریف, تو اس کے اندر حضرت جابر بن عبداللہ کی یہ روایت ملے گی. روایت اس طرح ہے, وعن جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا خطب احمرت عيناه وعلى صوته واشتد غضبه حتى كانه منذر جيش يقول سبحكم مساكم ويقول بعثت انا والساعه كهاتين ويقرن بين اصبعيه السبابه والاسطى ويقول فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله. رواه مسلم في كتاب الجمعه. یہ روایت ایسے ہی کتاب الجمعہ میں موجود ہے. حضرت جابر بن عبداللہ فرماتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی تقریر کرتے تو تقریر کا عالم یہ ہوتا کہ آپ کی آنکھیں سرخ ہو جاتی تھیں. یہ جذبات ہوتے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے تقریر کرتے وقت. کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ, جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم تقریر کرتے تو احمرت عینہ, آپ کی آنکھیں سرخ ہو جاتی, وعلی صوتہ, اور آپ کی آواز بلند ہو جاتی, واشتد غضبہ, اور آپ کے غصے میں اضافہ ہو جاتا, آپ کی آواز میں اتنا بھاری پن آ جاتا کہ ایسا لگتا جیسے آپ غصے میں ہوں. حتی کانہ منذر جیش یقول, ایسا لگتا جیسے کوئی کمانڈر ان چیف فوجوں کو حکم دے رہا ہے کہ اٹیک, حملہ کرو. حتی کانہ منذر جیش یقول, ایسا کوئی اپنے فوجوں کے بارے میں حکم دے رہا ہوتا ہے کہ حملہ کرو, یا ایسا کہہ رہا ہو کہ خبردار ہوشیار رہنا, دشمن صبح یا شام کبھی بھی تمہارے اوپر حملہ آور ہو سکتا ہے. حتی کانہ منذر جیش یقول سبحکم مساکم, صبح کو یا شام کو کوئی بھی کسی بھی وقت تمہارے اوپر کوئی لشکر حملہ آور ہو جائے گا. اور اس کے بعد آپ فرماتے میں اور قیامت دونوں اس طرح بھیجے گئے, اور آپ اپنی سبابا یہ انگلی اور استا یعنی یہ بیچ کی انگلی, عربی میں انگوٹھے کو ابہام کہتے ہیں, اس کو سبابا کہتے ہیں اور اس کو استا کہتے ہیں, اس کو بنسر کہتے ہیں, اس کو خنسر بنسر استا سبابا ابہام, انگوٹھے کو ابہام بولتے ہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے استا کو اور سبابا کو دونوں کو ملایا اور کہا کہ میں اور قیامت دونوں اس طرح بھیجے گئے ہیں, یعنی میرے بعد قیامت آنے میں دیر نہیں لگے گی. میرا خیال یہ ہے کہ ہم تو نہیں لیکن ہماری نسل قیامت کو دیکھ لیں گی, اس لیے کہ حالات ایسے بن گئے ہیں, اتنے نازک ہو گئے حالات کہ اب قریب ہے کہ مہدی کا ظہور ہو اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام تشریف لائے, ہم نہیں تو ہماری نسلیں دیکھ لیں گی. اس لیے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا آج سے 1400 سال پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد ہوئی ہے, اور اس وقت آپ نے فرمایا تھا کہ میں اور قیامت اس طرح بھیجے گئے ہیں, اور آپ نے اپنی سبابا اور اپنی استا دونوں انگلیوں کو اس طرح ملایا تھا. اس کا مطلب میرے اور قیامت کے درمیان میں زیادہ وقفہ نہیں ہے بلکہ بہت قریب ہے میرے بعد قیامت کا عروج, قیامت کی آمد. اور اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے فإن أصدق الحديث كتاب فإن خير الحديث كتاب الله, سب سے بہترین بات جو ہو سکتی ہے وہ اللہ کی کتاب ہے, اس سے بہتر بات اور کوئی نہیں. وہ خیر الحدی ہے, حدی محمد صلی اللہ علیہ وسلم, کسی امام کا نمونہ نہیں, کسی امام کا نقش قدم نہیں. اور ایک شعر یاد آ رہا ہے بڑا پیارا کہ در بدر لوگ بھٹکتے ہیں تلاش حق میں, در بدر کسی نے صوفیہ کا دامن پکڑ لیا, کسی نے شیخ عبد القادر جیلانی کا راستہ پکڑ لیا, کسی نے امام بخاری کو پکڑ لیا, کسی نے امام شافعی کو پکڑ لیا, در بدر لوگ بھٹکتے ہیں تلاش حق میں. ارے راہ میں نقشے کفے پائے پیغمبر رکھ دو. درود پڑھو ایک دفعہ, اللهم صل علی محمد وعلی آل محمد كما صليت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید, اللهم بارک علی محمد وعلی آل محمد كما باركت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سب سے بہترین بات اللہ کی کتاب قرآن سے بہتر بات اور کوئی بات نہیں ہو سکتی, اور سب سے بہترین نمونہ سیمپل اور اسوہ اگر کسی کا ہو سکتا ہے تو جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا. فإن خیر الحدی کتاب اللہ وخیر الحدی حدی محمد صلی اللہ علیہ وسلم, سب سے بہترین نمونہ اگر کسی کا ہو سکتا ہے تو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نمونہ ہے. اور آپ نے فرمایا شر الامور محدثاتہ, سب سے بہترین نمونہ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہے, آپ کا نمونہ. اور سب سے بری بات شر الامور محدثاتہا, سب سے بری بات گڑی ہوئی باتیں, دین میں گڑی ہوئی باتیں.
पीरों के ऐसे से किससे बयान करते हैं, कोई हवा पर चल रहा है जनाब यारी उड़ रहा है, कोई पानी के ऊपर चल रहा है, कोई दीवार के ऊपर दीवार को चला रहा है, कोई कुछ कर रहा है, कोई कुछ कर रहा है, कोई जलजले को अपने कलश के ऊपर रोक रहा है, सारी बातें। तो पीरानमी परंद मुरीदानी परानंद, पीर लोग नहीं उड़ते, मुरीद लोग उनको उड़ा देते हैं, पीर लोग नहीं उड़ते हैं, मुरीद लोग उनको उड़ा देते हैं। तो फैन्ना खैरुल हदीस किताबुल्लाह व खैरुल हदी हदी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व शर्रुल उमूर मुहदसातुहा, सबसे बुरी चीज, सबसे बुरा अम्र गढ़ी हुई बातें हैं, व कुल्लु मुहदसतिन बिदअ, और हर गढ़ी हुई बात बिदअत है, व कुल्लु बिदअतिन ज़लालत, हर बिदात जलालत है, इसका मतलब बिदाती जाल है, जैसे नसारा जाल हुए जालिम में से, ऐसे ही बिदाती भी नसारा की सफ में है, इसलिए कि अल्लाह तबारक तआला ने उन्हें जाल कहा, तो ये बिदात निकालने वाला भी जलालत में मुब्तला है, ये ईसाइयों की सफ में खड़ा हुआ है, नसारा की सफ में खड़ा हुआ है, अल्लाह तबारक तआला ने बचाए। इस सिलसिले में एक और हदीस जो है मैं पेश कर दूं हजरत हुज़ैफ़ा इब्ने यमान की, ये हजरत हुज़ैफ़ा इब्ने यमान के बारे में आपको एक बात जान लेनी चाहिए, वो खुद फरमाते हैं कि लोग नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आकर के अच्छी अच्छी बातों के बारे में पूछते थे और मैं बुरी बातें पूछता था, लोग खैर के बारे में पूछते थे मैं शर के बारे में पूछता था, इसलिए कि मुझे शर अगर मालूम नहीं रहेगा तो हो सकता है मैं शर में गिर जाऊं, तो लोग खैर के बारे में पूछते थे मैं शर के बारे में पूछता था। तो इन्हीं से रिवायत है, वहां हुज़ैफ़ा बिन यमान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يقبل الله لصاحب بدعة صوما ولا صلاة ولا صدقة ولا حج ولا عمرة ولا جهاد ولا صرف ولا عدل يخرج من الاسلام كما تخرج الشعرة من العجين رواه ابن ماجه। حضرت حذیفہ ابن مار رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تبارک تعالی بدعتی کی نہ تو نماز قبول کرتا ہے نہ روزہ قبول کرتا ہے نہ صدقہ قبول کرتا ہے نہ حج قبول کرتا ہے نہ عمرہ قبول کرتا ہے نہ جہاد قبول کرتا ہے نہ نفلی نماز قبول کرتا ہے نفلی عبادت قبول کرتا ہے نہ تو فرض عبادت قبول کرتا ہے وہ تو اسلام سے اس طرح نکل جاتا ہے یخرج من الاسلام اسلام سے اس طرح نکل جاتا ہے کما تخرج الشعرۃ من العجین جیسا کہ آٹے سے بال نکل جاتا ہے اس کو امام ابن ماجہ رحمۃ اللہ علیہ نے باب اتباع سنہ کے اندر نقل فرمایا ہے اس لیے بدعت بہت خطرناک ہے یہ اسباب ضلالت میں سے گمراہی کے اسباب میں سے ایک سبب ہے لہذا ہم یہ دعا کریں سمجھ کر کے کہ اے اللہ ہمیں صراط مستقیم پر چلاتے رہنا نہ تو ہمیں یہود کے راستے پر ڈالنا اور نہ نصارہ کے راستے پر ڈالنا وہ افراط میں مبتلا ہو گئے وہ تفریط میں مبتلا ہو گئے اے اللہ ہمیں افراط اور تفریط کے راستوں کے درمیان جو بیچ کا راستہ ہے معتدل راستہ راستہ جو وسط راستہ ہے جو مستقیم راستہ ہے اے اللہ اس پر ہمیں چلاتے رہنا اللہ تبارک و تعالی ہم تمام مسلمانوں کو صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا